من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تزمرها أو كما قال عليه الصلاة والسلام مطلب بزرگ ومحشور اللہ رب العزت نے ہمیں ایک بہت بڑا انعام دیا تھا ماہ مبارک کا ایک عشرہ رحمت کا عشرہ بھی ہمارے ہاتھوں سے چھوڑ چکا دوسرا عشرہ مغفرت کا تھا یہ بھی چلا گیا ہے تیسرا عشرہ جو من الاسلام یعنی آنکھ سے خلاص کیا تھا چند گھڑیاں اللہ نے ہمیں دی ہیں صرف اخیری گھڑیوں سے ذرا آدمی قدر کر لے علماء لکھتے ہیں الاعتبار بالخواتیم کہ آدمی پوری زندگی جیسی زندگی گزاری ہو پوری زندگی کفر پر گزاری ہو لیکن اب اخیر کے اندر کلمہ پڑھ کیا ہے فرمایا اعتبار جو ہوتا ہے وہ خاتمے کا ہوتا اللہ کے سامنے رو کر آدمی اللہ سے منوانے میں اللہ کے سامنے روز ہو کر اللہ کو راضی کرنے میں اور اس آخری گھڑیوں میں بھی اپنی مقصد کروا کر اپنے اوپر رحمت خاصہ اور رحمت عامہ کو نازل کروا سکتا ہے اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی اللہ کو راضی کرنے کے لیے ایک ہی راستہ ہے کہ آدمی اپنے آپ کو سیرت محمد پر ڈالے صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اخلاق و اسلام کا طریقہ جب تک زندگی میں نہیں ہوگا فرمایا اللہ راضی نہیں ہوں گے اللہ کی محبت دل میں نہیں آئے گی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین ان کی زندگیوں کے اندر آپ علیہ السلام و السلام کا طریقہ تھا آپ علیہ السلام و السلام کا معاشرہ تھا آپ علیہ السلام و السلام جیسے معاملات تھے آپ علیہ السلام و السلام جیسے اخلاق تھے ہر حال میں خدا ان سے راضی تھا اس لیے قرآن نے فرما دیا ہے رضی اللہ عنہ ان لوگوں سے خدا راضی ہو گیا تو خدا بھی راضی ہو گئے کیوں اپنی زندگی کو آپ علیہ السلام کے پیچھے ڈال دی جب تک کلمہ ہے یہود و نصارہ بھی کلمہ کو پڑھا کرتے تھے لا الہ الا اللہ لیکن محمد رسول اللہ کا اقرار نہیں کیا کرتے تھے جو ابھی آیت پڑھی اس آیت میں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ لیکن ساتھ میں محمد رسول اللہ کا ہونا شرط ہے جب کفار مکہ صلح حدیبیہ کے موقع پر آپ علیہ السلام کو اسلام سے صلح کر رہے ہیں صلح ہو رہی ہے ایسے موقع پر ایک جگہ پر دستخط کا موقع ہے کہ یہاں پر سائن کر دستخط کرنے کی طرف سے اس وقت جو مکہ کی طرف سے کوئی وکیل بن کر آیا تھا اہل مکہ کی طرف سے جب حضرت علی نے آپ علیہ السلام کو اسلام کی جانب سے لکھا ہے کہ یہ عہد نامہ محمد رسول اللہ کی جانب سے ہے فوراً مکہ کا جو اپیل کی تھا بین کی تھا جو مکہ کا جو وکیل تھا فوراً بولا بھائی صاحب کس کو بتا دوں لا الہ الا اللہ تو ہم نہیں مانتے کفار مکہ نہیں مانا کرتے قرآن کہتا ہے بل من یرزقکم من السماء والارض أَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ فرمایا قرآن کہتا ہے اے نبی ان سے پوچھو آسمان و زمین سے روزی دینے والا کون ہے تمہارے کانوں پر تمہاری آنکھوں پر قدرت کس کی ہے کس کا قبضہ ہے کون زندہ کو مردے سے اور مردے کو زندہ سے نکالتا ہے وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ اور سارے امور کی تدبیر کون کرتا ہے کفار مکہ ضرور کہیں گے قرآن کہتا ہے فَسَيَقُولُ اللَّهُ ہر قریب کہیں گے اللہ ہی کرنے والا تو خدا کو تو یہ لوگ نہیں مانتے لیکن فرمایا فرق یہ تھا کہ محمد رسول اللہ کو نہیں مانا کرتے آپ نے خدا کو سنا کہ زندگی جب تک آدمی کی زندگی میں نہیں آئے گی خدا راضی نہیں ہو سکتا اللہ کو راضی کرنے کے لیے آپ نے سلام کا طریقہ اپنی زندگی میں داخل کرنا پڑے گا
اور فرمایا ان ھذا صراط مستقیما او تو کو بات کھول کر سن لو, میرا راستہ بالکل سیدھا راستہ ہے, خدا سے ملنا اور خدا سے بھاگ جاؤ, راضی کدھر کدھر مڑے خدا سے بھٹک جاؤ. اب ہم دیکھیں ہماری زندگی کو کہ ہماری زندگی کے لمحات آپ علیہ السلام کی زندگی سے کتنے گرے ہوئے, اللہ کے رسول کی سنتیں ہماری زندگی میں کتنی ہیں, اللہ کے رسول کے اخلاق ہماری زندگی میں کتنے ہیں, اللہ کے رسول کا معاشرہ, اللہ کے رسول کی عبادت ہماری زندگی میں کتنی ہے. رمضان کے مہینے میں آپ علیہ السلام کا حق کیا تھا, آج بھی کچھ نہ کچھ حصہ لے لے رہے, کتابوں میں لکھا ہے, میں آپ کو سکول صاحب بالکل رحمتہ اللہ علیہ کتاب لکھا ہے, اور یہ سب رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, یا اللہ میں کچھ کچھ تجھ سے نہیں مانتا, کتنا مانتا ہوں, آپ نے اللہ کو سلام کی درد و فکر پر کروڑ کا حصہ مجھے دے, چند حصہ بھی مل جانا یہ آدمی کی حفاظت کے لیے کافی ہے. اپنی زندگی میں آپ نے اللہ کو سلام کا تھوڑا سا طریقہ لیا جانا یہ آدمی کی نجات کے لیے ذریعہ بن سکتا ہے. لیکن افسوس ہم قرآن مشن کو بھول چکے, آپ نے اللہ کو سلام کی تحریک کو بھول چکے, ہم نے تحریک کو اپنایا ہے, ہم نے مشن کو اپنایا ہے, ہم نے تحریک کو اپنایا تو دشمنان اسلام کی تحریک کو اپنایا, چاروں طرف دشمن یہ کوشش کر رہا ہے کہ اسلام دنیا سے کس طرح ختم ہو جائے, دنیا سے اسلام کی یعنی سہائی کس طرح مٹ جائے, نام رہے اسلام کا, حقیقت سے مسلمان نہ ہو. آج جو لوگ مسلمان ہوتے ہیں نہ ان سے پوچھا جاتا ہے اسلام کیوں لائے, تو کہتے نہیں ہم نے کسی کو نہیں لکھا, ہم کو ان کا یہ لفظ ہے اسلام در گور, اسلام در کتاب اور مسلمان در گور. مسلمانوں کو دیکھو وہ تو قبروں میں جا چکے, اسلام جو ہے وہ کتابوں میں جا چکا, دنیا میں تو کوئی نظر آتا ہی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم دوسروں کی تحریک سے متاثر ہو گئے. وہ مسلمان کو پوچھا اپنے اخلاق کے ذریعے دوسروں کو متاثر کرنے والا تھا, لیکن افسوس مسلمان خود دوسروں کے اخلاق سے متاثر ہو گیا. آپ علیہ السلام کے طریقوں کو چھوڑ کر مسلمان دوسری طرف بھٹک گیا, لیکن فرمایا جب تک آدمی آپ علیہ السلام کے طریقوں کو نہیں لے گا فرمایا وہ کامیاب نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ کامیابی آخر سے یہی ہے کہ اللہ کی طرف سے پروانہ مل جائے مغفرت کا, اللہ کی طرف سے مقصد کا, اللہ کی طرف سے رضا کا, اللہ کی طرف سے خوشنودی کا پروانہ مل جائے, یہ آدمی کامیاب ہے. دنیا میں آدمی کے پاس کچھ نہیں, نہ باغ ہے نہ دولت ہے, نہ جائیداد, کچھ نہیں. فرمایا فرمائیے آدمی کامیابی کی علامت نہیں ہے, کامیابی کی علامت نہیں ہے کہ چاہے کچھ ہو یا نہ ہو, لیکن دل کے اندر خدا اتنا جمع ہوا ہے اور دل کی طرف اسلام کی محبت اتنی رہی ہوئی. یوم لا ينفع مال ولا بنون, مال ہونا کچھ کام آنے والی نہیں, المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا, یہ تو ساری دنیا کی زندگی کی کتاب و زینت ہے. اصل چیز کو فرمایا دل کے اندر کیا جمع ہوا ہے. اور صحابہ اکرام کی زندگی کو دیکھیں, صحابہ کی زندگی میں ہر وقت اور حال آپ علیہ السلام کو دکھا کر کتابوں میں لکھا ہے. صحابی فرماتے ہیں ایک صحابی کے بارے میں کہ مجھے غم ساری ہوتا تھا, میں جب تک آپ علیہ السلام کو نہیں دیکھتا تھا فرمایا میرے دل سے یعنی غم ہلکا نہیں ہوا کرتا. صحابہ سے پوچھا گیا تم پر بکرو پاپا آیا کرتے تھے لیکن تم سے کتنا صبر ہوا کرتا تھا, فرمایا جب آپ علیہ السلام کی شکل کو دیکھ کے سارے بکروں کو سارے بکرو پاپا کو سارے غم کو بھول جایا کرتے تھے. یہی کتاب علیہ السلام عشق کی علامت یہ ہے کہ آدمی کی زندگی بھی اس آدمی سے مل جائے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرمائے, اللہ امت کی جانب سے بہتر سے بہتر اسلام کے سارے پیدا فرمائے. پوری زندگی آپ علیہ السلام کے اسلام کے ساتھ اتنے ملے اتنے ملے کہ مجاز تک نہیں ہے اس پر. مفسرین لکھتے ہیں رسم بدر کے موقع پر جو قیدی کو لایا گیا ہے تمام صحابہ سرائے پوچھی گئی ہے, عمر ابن خطاب کہتے ہیں سارے قیدی کو ختم کر دو مٹا دو. آپ علیہ السلام کو اسلام کی رائے کیا نہیں, فرمایا ان کو میڈیا لے کر چھوڑ دیا جائے. ابو بکر صدیق سے پوچھا رہے وہی رائے مزاج بھی ایک جیسا بن چکا تھا. جب مدینہ آ رہے ہیں وہ چار وہ جھاڑی ایک جیسی بن چکی تھی. جب مدینہ آ رہے ہیں مدینہ والے پہچان نہیں پڑے آپ علیہ السلام کون ہے ابو بکر صدیق کون ہے. جب آپ علیہ السلام کو اسلام دیکھا مدینہ والوں کو ابو بکر صدیق نے کہ مدینہ والے شک میں پڑ گئے کہ اس میں نبی کون ہے اور نبی کا خادم کون ہے, فرمایا ان سے ابو بکر صدیق نے سایہ لے کر آپ علیہ السلام کو چھوڑ دیا تاکہ امتیاز ہو جائے کہ یہ نبی ہے اور میں نبی کا خادم ہوں. سارا مزاج بولنا چلنا سارا آپ علیہ السلام کی طرح ہو گیا تھا. اس سے جب انتقال ہوا ہے انتقال کی وقت فرمایا وسیعت کیے دیکھو میرے جنازے کو جو ہے لے جانا, لے کر آپ علیہ السلام کے جس کمرے میں دفن ہے اس کمرے کے باہر رکھنا, اندر داخل مت کرنا, اجازت مانگنا اور خود کا خود دروازہ کھل جائے ابو بکر صدیق کو داخل کر دینا ورنہ جلد سے کمرے میں لے جانا. کتابوں میں لکھا ہے کہ ان کے جنازے کو لایا گیا ہے آپ علیہ السلام کو اسلام کے حجرے کے پاس رکھا گیا ہے, اس دن سے دروازہ کھلتا اور کہتا ہے خود خود الحبیب الحبیب آؤ دوست دوست سے مل جاؤ اور ہمیشہ ہمیشہ خاص ملتے رہا.
آپ علیہ السلام نے فرمایا انما الاحب سنتی، فرمایا چند حدیث کے بعد چند سنت کے بارے میں روایت کرنے والا حضرت انس کو فرماتے آپ علیہ السلام کو اتنا ظاہر کریں سنتی، دیکھو یہ میری سنت ہے، من احب سنتی فقد احبنی، جس نے میری سنت سے محبت کی وہ مجھ سے محبت کرنے والا ہے۔ آدمی بول سے بولنے سے آدمی کے محبت کا دعویٰ ظاہر نہیں ہوا کرتا، اپنے آواز کے ذریعے اپنے دعوے کو ظاہر کرنا ہے۔ ان دن فرمایا من احب سنتی فقد احبنی، جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی ہے، اور جس نے مجھ سے محبت کی فرمایا من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، اور جس نے مجھ سے محبت کی فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اور جنت سے میرے رقابت کا کنار فرما دیں۔ اب ہم دیکھیں کہ آپ علیہ السلام کے کون طریقے، آپ علیہ السلام کی سنت کو ہم نے اپنی زندگی میں کتنا زندہ کیا، اور یہ دعوت تبلیغ کی محنت، فرمایا ہم نبی کی سنت حضرت مولا نبی علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے نبی آئے ہر نبی کی سنت، قرآن کو اٹھا کر دیکھو ہر نبی نے انسان کو کیا ہے، اور شروع میں حالات ہر ایک پر آئے، حالات تو آنا وہاں سے نمسا تو مکی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، فرمایا حق بات کہنے پر حالات نہ ہوئی یہ ہو ہی نہیں سکتا، یا فرمایا حق بات کہنے پر حالات نہ ہوئی یہ ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ حق بات کہنے پر جب انبیاء پر حالات آئے تم کون سی کھیت کی بولی ہو تم پر حق بات پر حالات نہ ہوئے، حالات تو ضرور آئیں گے، کچھ بھی کچھ تھوڑی دیر کے لیے چند سیکنڈوں کے بھی نہیں آئیں گے لیکن حالات ضرور آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ جاننا چاہتے ہیں الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا، ہم دیکھنا چاہتے ہیں اعمال کے درست نقول پیدا کرنا ہے، احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وانتم لا تفترون، فرمایا لوگوں کو گمان ہو سکتا ہے ایمان آنے کے بعد وہ چھوڑ دیجیے ہوئے نہیں، فرمایا آزمائے جائیں، صحابہ کو آزمایا گیا تھا دسویں احزاب کے موقع پر، جو صحابہ کو آزمایا گیا ہے چاروں طرف سے پورا عرب جو ہے مدینہ پر آج پڑا ہے، پورا عرب کے یعنی بالکل ہر نمبر کیا ہے مدینہ کی عید سے عید بجا دیں گے، صحابہ کی نسلوں کو ختم کر دیں گے، اور قرآن کھل کے دار اس حالات کے بارے میں غزوہ احد کے موقع پر جواب علیہ السلام خود زخمی ہوئے لیکن فرمایا اس کے بارے میں کوئی سختی نہیں، جبکہ غزوہ احزاب کے موقع پر قرآن کہتا ہے ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا، اس وقت مومنین کو آزمایا گیا اور سخت طریقے سے ان کو ہدایت پر دکھا گیا، چاروں طرف سے حالات ہیں، فرمایا جب جمے ہیں جمنے کے بعد فرمایا مفسرین لکھتے ہیں کہ غزوہ احزاب کے بعد اللہ نے ایسی فتح عنایت فرمائی غزوہ احزاب کے بعد کبھی کسی کافر کی ہمت نہیں ہوئی مدینہ پر حملہ کرنے کے لیے سوچے، آپ نے کہا تو اپنا نے صحابہ اکرام نے 13 سال زندگی مکی زندگی میں حالات کو اپنایا ہے، 13 سال تک ان کی نسلیں آج تک خوشی کے سبب ہے یا سنت ہوئی، تو شرط یہ ہے کہ اپنی زندگی میں آپ نے صدر السلام کے طور طریقے کو بنایا جائے، اور یہ فتنوں کا زمانہ اور آپ اللہ کا ہم پر کتنا بڑا انعام، اس زمانے میں اللہ نے ایمان دیا، ایمان کے ساتھ قرآن پر یقین دیا، آپ نے اسلام کے کام کے لیے آپ نے اسلام کے مشن کو چھوڑ کر گئے، اس مشن کے لیے منتخب فرمایا، مشکا شریف کی حدیث نے فرمایا آپ نے اپنے چوائس سے جلدی کہتے ہیں اپنے اپنے شاید کہتے ہیں کہ آپ اللہ کو قرآن کی روایت کرتے ہیں کہ اللہ نے اس نے فرمایا صحابہ صحیح مخل کے آدر کو لے کے ایمانا، صحابہ بتاؤ تو صحیح صحیح کہ تم نے سب سے اچھا ایمان کس کا لگتا ہے، کس کا ایمان یعنی ان کا ڈگری کا ہے، صحابہ نے فرمایا الملائکہ فرشتوں کا ایمان بڑا داندار ہے، اللہ نے اس نے فرمایا وما لهم لا يؤمنون وهو عند ربهم وهم عند ربهم، ارے وہ کیوں ایمان نہ لاوے جس کے خدا کے سامنے ہیں، جنت کو دیکھتے جہنم کو دیکھتے خدا کو دیکھتے خدا کے آنکھ کو دیکھتے وہ تو ایمان لائے کہ ان کی ایمان لانے میں کون سی بڑی چیز ہے، صحابہ نے کہا پر نبیوں کا ایمان بڑا پختہ ہے، اللہ کے نے فرمایا خدا لهم لا يؤمنون والوحی ينزل علیہم، ارے نبی ایمان لانے میں کون سی بڑی چیز ہے جبکہ وحی کو ان پر نازل ہوتی ہے، فرشتہ کو ان کے پاس آتا ہے وہ ایمان کیوں نہ لا رہے، صحابہ نے فرمایا فرامنو تب تک پھر ہمارا ایمان بہتر ہے، آپ علیہ السلام نے فرمایا تم ایمان نہ ہو کون سی بڑی بات ہے جبکہ تمہارے سامنے میں خود بیٹھا ہوں، بات آ گئی ہری کو میں تمہارے سامنے بھی تمہارے دنیا کے جب نبی تمہارے سامنے ہے قرآن تمہارے سامنے اترتا ہے خدا کی مدد آتی ہے تمہارے ایمان لانے میں کون سی بڑی چیز ہے، پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا اعجب الخلق الیہ ایمانا، میرے نزدیک سب سے پسندیدہ اور بہتر ایمان تو لوگوں کا ہے، فرمایا لقوم یقولون من بعدی، چند لوگ آئیں گے ایک قوم ہوگی تو میرے بعد آئے گی ان کے درمیان بہت ساری کتابیں ہوں گی میں کتابوں لا ہوگی اللہ کی کتاب ہوگی اس پر ایمان لانے والے ہوں گے،
سب سے بہتر ایمان ملتا ہے, اور یہ ایمان اسی زمانے میں 350 کے زمانے میں اللہ نے ہمیں ایمان کی دولت سے مالا مال فرمایا, یہ بہت ہی بڑا سرمایہ ہے. لیکن فرمایا اس سرمایہ کو بچانے کے لیے ضروری اس پر محنت کی جائے, اس پر محنت ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقوں پر چلنے سے اس میں نکھار آئے گا, آپ اسلام اسلام کے پیچھے پیچھے چلنے سے اس میں خوبصورتی اور جمال آئے گا, آپ اسلام کے طریقوں کی زندگی میں داخل کرنے سے. اب دیکھیں سنت کے بارے میں, ہمارا اٹھنا کیسا ہے, ہمارا کھانا کیسا ہے, ہمارا پینا کیسا ہے, چلنا کیسا ہے, ساری چیزیں ہماری سنت کے خلاف ہوگی. فرمایا تھا سنت کا روز اور آپ اسلام کو اٹھنا کی محبت ہمارے دلوں میں داخل ہوگی, اور جب تک خدا کے نبی کی محبت دل میں راخی دے گی خدا دل میں نہیں آئے گا. خدا کی محبت کے لیے چڑھ دے گی آپ اللہ کے قرآن کا اتباع ضروری ہے. بول ان کن تم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اے نبی ان سے کہہ دو اللہ کی محبت کو حاصل کرنا چاہتے ہو, اللہ کو اپنے دل میں بٹھانا چاہتے ہو, اللہ کو اپنے دل میں جگہ دینا چاہتے ہو, فتبعونی میرے پیچھے پیچھے چلو, میری سنتوں پر پیروی کیا کرو, میرے معاملات کو اپناؤ, میرے معاملات کو اپنی زندگی میں داخل کرو, میرے اخلاق کو اپنی زندگی میں داخل کرو. فرمایا فتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم. اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں جم جائے گا, اللہ کی محبت تمہارے دلوں میں پیدا ہو جائے گی, اور مزید اس کا نفع یہ ہوگا خدا خوش ہوگا تمہیں مغفرت کا پروانہ دے دے گا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع آدمی کو مقصد تک پہنچائے گی, اور مقصد آدمی کو جہنم سے بچا کر جنت تک پہنچا دے گی, جو ہر مومن کا منزل مقصود ہے. اس کام کے بارے میں وجہ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے ہیں, میرے اس کام کا سب سے پہلا فرما جو ہے مقصد ہے, یا جو الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم. اے ایمان والو ایسی تجارت ایسا بزنس بتاؤ جو تمہیں دردناک عذاب سے بچا دے. کے بعد فرمایا تؤمنون باللہ ورسولہ, اللہ پر ایمان ہو, اللہ کے رسول پر ایمان ہو. وتجاهدون في سبيل الله باموالكم وانفسكم, اور اللہ کے راہ میں اپنے مالوں کے ذریعے اپنے جانوں کے ذریعے اللہ کے راہ میں جہاد کرنے والے ہو, اللہ کے دین کو پھیلانے والے ہو. اس کا مقصد کیا تھا جہاد کا, وہ یہ کہ اللہ کا کلمہ بلند ہو جائے, اپنا جان اپنا مال وہیں رکھنے والا ہو. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, اور اس کا اعلان کیا ہے کہ تجارت کے ذریعے آپ سے کتنا منافع ہوتا ہے تم جان سکے تمہارے لیے بہتر ہوتا. جب پھر لگوں دونوں میں ہوں سب سے بڑے خدا فرماتا ہے ہم تمہاری مقصد کر دیں گے, تمہارے گناہ کو بخش دیں گے, جہاں توڑ دیا گیا. ورنہ آج ہی جب وہاں پکڑا گیا عائشہ صدیقہ سے دیوا تھا, اس میں فرمایا عائشہ پر لو کتنے مقد حلق جس کا وہاں پہ منافع تھا ہو گیا, اس کو پوچھنے میں آ گیا یہ کیوں کیا, یہ کیوں کیا, وہ تو گیا. چھوٹے چھوٹے آواز کے بارے میں فرمایا فرمایا یا عائشہ یا کہ وہ محبت راضی کرو فإن لها من اللہ غالبا. عائشہ چھوٹے چھوٹے گناہوں سے بچتے رہنا, اللہ کے ہو سکتا ہے اس کے بارے میں کچھ ہو جاؤ گے. اللہ کس بات پر پکڑنے میں پتا نہیں اور کس بات پر چھوڑنے میں پتا نہیں. خدا جب بخشنے پر آتا ہے تمہاری چھوٹی بات پر بھی آدمی کو بخش دیا جاتا ہے. جو ہماری حضرت شاہ عبد العزیز صاحب دہلوی رحمۃ اللہ علیہ ان کے زمانے کا قصہ ہے, تو اس وقت میں ایک آدمی کا انتقال ہو گیا, ہاتھ کے اندر کسی نے دیکھا کہ آدمی عذاب کے اندر مبتلا ہے, عذاب سے پریشان ہے. اس نے کہا دیکھو فلاں گاؤں کے اندر لہری کے اندر فلاں بادشاہ نے میری لڑکی رہتی ہے, اس سے زیادہ کرو مجھے کچھ پر تو بخشے تاکہ میری نجات کا ذریعہ بن جائے. اور ایڈریس یعنی ہاتھ کے اندر پتا لے لیا. اب صبح اٹھنے کے بعد جب گیا ہے اس پتے پر پہنچ پتے کو تلاش کرتا اس کے گھر پر گیا ہے, جا کر تلاش کیا تو معلوم ہوا پڑوس پڑوس والے کہا یہ لڑکی کا یہ آوارا ہے ایاس میں, دیکھو اپنا جمنا یا جمنا ندی کے کنارے پر جا کر دیکھو کسی کے ساتھ ویوہار کرتی ہوگی. اب تلاش کرتے کرتے یہ آدمی وہاں پہنچے, اب نے کہا یہ لڑکی اپنی مستی میں مست ہے. اب جا کر اس نے کہا دیکھو تمہارے باپ کو میں نے خواب میں دیکھا تھا, تمہارے باپ نے مجھے کہا ہے کہ اپنی میری لڑکی سے جا کر کہو مجھے کچھ پڑھ کر دفن دے, مجھے کچھ بخشن مانگے خدا میری مغفرت کر دے. اس لڑکی تو اپنی مستی میں مست تھی, اس نے فوراً ایک یعنی کلو پانی بھر کر اس آدمی کی طرف بھیجا, لو یہ میرے باپ کو دے دینا. اسی وقت اس نے مزاق کر دیا. اب یہ تو آدمی مائنڈ سے چلا گیا, رات کو سویا ہے خواب میں دیکھا اس آدمی کو خوش خدا باغات کے اندر گھوم رہا ہے. اس نے کہا بھائی صاحب تمہاری مقصد کیسے ہوئی, ہاں جس وقت تم گئے میرے لڑکی کے بعد, اور میری لڑکی جب مزاق میں استحصال جب اس نے کلو بھر کر پانی پھینکا ہے, اس پانی کا ایک قطرہ یعنی تالاب کے کنارے پر ایک چھوٹا سا یہ جانور اس کی زندگی
زندگی میں کچھ جان باقی ہوئی تھی, جان کی رمق تھی, زندگی کی رمق باقی ہوئی تھی, وہ طلب رہا تھا پانی کی وجہ سے کہ پانی کو مل نہیں رہا تھا اور پانی کو وہ پہنچ نہیں تھا, پہنچ نہیں رہا تھا. تو میں اس یعنی اس کے کلو بھر کر پھیلنے پر ایک قطرہ اس کے منہ میں چلا گیا, اس کی پیاس بجھ گئی. خدا نے اس پیاس کے بجھانے کو خدا نے میری مغفرت کر دی. اللہ تو رحیم ہے, اللہ کریم ہے. اللہ فرماتا ہے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. او میرے بندو, جنہوں نے اپنی جانوں پر اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے, اے رحمت سے ناامید مت ہو جاؤ, میں تو بخشنے والا ہوں. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, تمام کے تمام گناہوں کو بخش دوں گا. مانگو مجھ سے, ادعونی استجب لکم, مجھ سے مانگو تمہاری مانگ کو میں پوری کر دوں گا. اذا سالك عبادي عني فاني قريب, جب یہ آپ نے پوچھے کہ خدا کہاں ہے, میں تو ان کے قریب ہوں. ولا اقرب الیہ من حبل الورید, ارے میں تو ان کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہوں. لیکن خدا کو منایا جا رہا ہے, خدا کو یعنی خدا سے خدا کو ہم سے راضی کیا جا رہا ہے. ورنہ افسوس, رمضان کا مہینہ جس مہینے کے اندر خدا کی رحمتیں اترتی ہو, جس مہینے کے اندر خدا کی طرف سے مقصد کے پروانے ملا کرتے ہو, مہینے کے اندر جہنم سے آزادی اور جہنم سے چھٹکارے ہوتے ہو, اس مہینے کے اندر زمین پر زلزلہ آ جائے. خدا ہم سے کتنا ناراض ہو چکا ہے, ہم نے خدا کے حکموں کو رسول کے طریقوں کو کتنا چھوڑا کہ زمین ہلنے پر مجبور ہو گئی. رمضان کے مہینے میں جس مہینے میں خدا کی طرف سے خصوص سے رحمت ناراض ہوتی ہو, خدا کا انعام بندوں پر ہوتا ہو, اس مہینے کے اندر زمین ہل جائے, خدا کی ناراضگی کا کتنا بڑا ہے, یعنی خدا کتنا ناراض ہو چکا ہے یہ بندے کو دکھانا چاہتا ہے. لیکن افسوس, ہماری زندگی میں ہمارے دونوں میں کچھ یعنی اس کا کچھ خیال اور تصور بھی نہیں ہے. بس ہمیں تو یہ چاہے دنیا ہمیں کیسے مل جائے, پورا دنیا کبھی نہیں مل سکتی. دنیا یہ تو آخر دن کے پیچھے پیچھے دن دن زندگی میں کتنا ہوگا, فرمایا دنیا خود بخود تالے بند کرائے گی. بزرگان دین کو دیکھو, ہمارے اکابرین کو دیکھو, دنیا کو لات ماری ہے, دنیا کو چھوڑا ہے, دنیا ان کے قدموں میں آ کر گری ہے. دنیا مقصود نہیں ہے, اصل مقصود نہیں ہے. یوم لا ينفع مال ولا بنون, مال اولاد مقصود نہیں ہے. ثم الا واتى الله بقلب سليم, قلب سليم ایمان والا کے لیے مقصود ہے. خدا صحابہ اکرام نے اپنی زندگی کو اپنے دل کو سنوارا تھا, اپنے دل کو سجایا تھا, فرمایا یہ انعام ملا تھا. خدا کہ حزب اللہ, یہ اللہ کی پارٹی بن چکی ہے. صحابہ کے بارے میں قرآن کہتا ہے یہ اللہ کی جماعت ہے. اللہ اور اللہ کی جماعت کی ہمیشہ ہمیشہ کامیاب ہے. اب ہمارے لیے ضروری ہے کہ آپ اسلام کے طریقے پر چلنے کے لیے صحابہ کے پیچھے چلنا پڑے گا. محمد رسول اللہ آپ اسلام کی یعنی آپ اسلام کی رسالت کو قرآن بیان کرنے کے بعد فرماتا ہے, صحابہ کی صفات کو بیان کرتا ہے. تم دیکھو گے ان کو سجدہ کرتے ہیں, رکوع کرتے ہیں, ہر چیز کے اندر اخلاص ہے, بس خدا راضی ہو جائے. ہمارا ہر کام خدا کے لیے ہو. رابعہ بستیا ایک مرتبہ جا رہی تھی, کوئی آدمی بہت نصیحت کر رہا تھا اور جنت کا شوق دکھا رہا تھا. اور سکھانے ہو گئے لوگوں, جنت میں مخلوق ہے, مخلوق کا کیا شوق دلاتے ہو, خدا کا شوق دلاؤ. جنت ہے, فرمایا جنت جب تک جنت میں خدا کا یار اور خدا کا یعنی خدا کی معیت نہ ہو, وہ جنت بھی ویران ہے. جب تک خدا دل میں نہیں آئے گا, فرمایا کچھ نہیں ہے. اور خدا دل میں لانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے اللہ کو اسلام کے طریقے اپنی زندگی میں ہو. تو آپ نے اسلام کو اسلام کے طریقے, آپ نے اسلام کا طریقہ کیا تھا؟ آپ نے اسلام کو اسلام کا سب سے بڑا مشن یہ تھا کہ میرا امتی اور دنیا میں بسنے والا ہر انسان خدا کے سامنے جھکنے والا کیسا بن جائے, اس کی زندگی میں آمدیت کیسے آ جائے. زندگی ہر انسان کا مقصد ہے. اور آخر تو جن و جن سے اللہ کیا مرون, اور جن اور جن کی پیدائش کا مقصد صرف اور صرف خدا کا بندہ بننا ہے. ہر نبی کی خواہش اور بن خصوص ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش یہی تھی. اب وہ تاریخ اب تو یہاں سے جا رہے ہیں بالکل یعنی غمگین ہو کر آپ کے لیے سٹا ایک پر پتا آپ جس سے اقرار کر لو تب قیامت کی سفارش کے لیے کھڑا ہو جاؤں گا. ایک مطلب آپ کے اعتراض کرو کہ خدا تو ہی معبود ہے, میں تیرا بندہ ہوں. ہر وقت جو بھی سامنے آیا سب سے پہلے اس کے سامنے اسلام کو پیش کیا ہے. حضرت عثمان فرماتے ہیں جس وقت میری خالہ بیمار تھی, آپ نے اسلام کو اسلام کی عیادت کے لیے آئے ہیں, میں بھی عیادت کے لیے آیا ہوں. اس سے پہلے کیا کرتے ہو؟ فوراً دعوت دی, یعنی ملاقات ہوئی. سب سے پہلی چیز یہ کہ اسلام کی طرف دعوت دی. ابو جہل سامنے آتا ہے, سامنے چھکتا ہے, کبھی یعنی پورا دفن ڈالتا ہے, تکلیف دیتا, لیکن کیا کرے, ابو جہل ایک مرتبہ طلبہ کر لے, ایک مرتبہ اس کے اعتراض کر لے تاکہ سفارش کے لیے کھڑا ہو جاؤ.
میں کس طرح بلند ہو جائے. ہر مسلمان چاہے مالک ہو یا برا ہو، مالک ہو یا نابالغ ہو، مرد ہو یا عورت ہو، صرف خدا کو ماننے والا اس کے دل میں خدا کس طرح جم جائے نبی کی محنت. اب ہمارے لیے ضروری ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مشکات شریف کی فرمایا بلغوا عنی ولو آیا، کتاب العلم میں فرمایا کہ ایک آیت کی تم تک پہنچے، جس بات تک تمہیں علم ہے لوگوں تک پہنچا دو، یہ تمہاری ذمہ داری ہے. حدیث شریف نے فرمایا بڑے ان حضرت آنند سے ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر تم امر بن معروف اور نہی عن منکر کا پھر کام چھوڑ دو گے تو قریب ہے کہ خدا تمہارے اوپر عذاب کو مسلط کر دے، پھر تم دعائیں مانگتے رہو، تمہاری دعا کو قبول نہ کیا جائے. یہ اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے تو یہ رمضان کا مہینہ جس کے اصلی لمحات ہمارے سامنے چل رہے ہیں، پر آج بھی ایسے لمحات کے موقع پر خدا کے دین کو اپنا کر خدا کے رسول کے طریقوں سے زندگی میں داخل کرنے کا آج مسلم کر کے اگر آج بھی کھڑا ہو جائے، پھر آج بھی سوچ رہے اصلی گلیاں ہے ہو سکتا ہے قبول کی گھروں کی گلیوں کے اندر ہمارا کھڑا ہونا خدا قبول کر لے رہے، آج بھی ہمیں کامل کے لیے کامیاب ہو جائے. لیکن شرط ہے کہ آدمی کے دل میں طلب ہو، جب تک طلب نہیں ہوگی دین نہیں آئے گا. الزم کموہا وانتم لہا کارہون، ہمارا دین اتنا سستا نہیں کہ ہم تمہیں زبردستی نہیں دیا کریں. اب طلب آئے گی توفیق پر، اور توفیق ملتی ہے خدا کی جانب سے. جب آدمی خدا کے سامنے مانگتا ہے، خدا کے سامنے روتا ہے، خدا کے سامنے گڑ گڑاتا ہے، یا اللہ تیرا دین میرا محتاج نہیں، میں تیرے دین کا محتاج ہوں، خدا تیرے دین کی خدمت کے لیے مجھے قبول کروا لے، جب آدمی خدا کے سامنے اپنی طلب کو ظاہر کرتا ہے اللہ طلب کو نجات دے دیتا ہے. اگر رہتی دل میں طلب تھی، لیکن شرط کیا ہوگا، کیا ہوگا جب طلب تھی تو آیت پر آیت نازل ہوتی ہے، اکیل اللہ ایمان کی طرف سے سرفراز کر دیتا. ابو جہل قرآن کو بار بار سنا کرتا تھا، رات کو سنتا، دن کو سنتا، حرم میں سنتا، گلیوں میں سنتا، لیکن دل میں طلب نہیں تھی، پر میں دل سے معلوم ہو گیا. اپنی زندگی میں اپنے دل میں طلب کو پیدا کرنا ضروری ہے. جب تک طلب نہیں ہوتی دنیا بھی حاصل نہیں ہوا کرتی. جب ایک طرف کی دنیا بنیاد پر اتنی حقیر دنیا حاصل نہیں ہوگی، خدا کا اتنا بڑا دین جو ملکات سے آسانی کے ساتھ گزار کر جہنم سے بچا کر جنت میں لے جانے والا دین ہو، وہ دین بغیر طلب کے مل جائے یہ تو ناممکن چیز ہے. بہرحال خلاصہ یہ تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے طور طریقے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کہ سب سے بڑی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی فکر یہ تھی کہ میرا آیا ہوا دین ہر کچے پکے مکان میں پہنچ جائے. یہ ہر آدمی جب قیامت کے دن کھڑا ہو کر کہے گا سنو خدا کا یہ قول ہے، میرے نبی نے جو کہا ہے وہ بالکل حق ہے. ہم آئندے کو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، حضرت محمد مصطفیٰ اپنی جانب سے کچھ بھی یہاں تک نہیں کیا کرتے، فرمایا جس بات کی ہم وہی کرتے ہیں وہی کرتے ہیں، وہی ان کی زبان سے بات کرتے ہیں. جب نبی نے کہہ دیا کہ میرا لایا ہوا دن ہر کچے پکے مکان میں پہنچ کر رہے گا، خدا کسی کو بھی اٹھا لے لیکن فرمائیے دن ہر کچے پکے مکان میں پہنچ کر ہی رہے گا. یہ خدا کا فیصلہ ہے، اٹل فیصلہ ہے. تو فرمایا ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید، ہمارے یہاں باتیں بدلا نہیں سکتی ہے، ہمارا فیصلہ اٹل ہوا کرتا ہے. اب خدا کے دن کی اگر آدمی خود کھڑا ہو گیا، فرمائیے آدمی کی کامیابی کے لیے اور آدمی کی نجات کے لیے کافی ہے. اب ہمارے سامنے ساری دنیاں چاروں طرف کی ہوائیں چلتی ہے، ایمان کو ختم کر دیا جائے، اسلام کو ختم کر دیا جائے، چاروں طرف ایمان کو ہوائیں ہیں، چاروں طرف ایمان کو تحریک ہے کہ اسلام کس طرح ختم ہو جائے دنیا سے. فرمایا حدیث شریف میں آتا ہے آخری زمانے میں ساری قومیں اسلام کو اس طرح ٹوٹ پڑے گی جس طرح کھانے والا یعنی فرمایا آخری زمانے کے اندر اسلام پر ساری قومیں اس طرح ٹوٹ پڑے گی جس طرح کھانے والے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں. جس ساری دنیا کی ساری طاقتیں اس بات پر طاقت کو لگا رہی ہے دنیا سے اسلام کس طرح ختم ہو جائے، صبح ایسے موقعوں پر اللہ کے رب کی سب سے بڑی سنت صبح جس وقت اس کو فساد کا دور ہے، چاروں طرف جہالت کا دور ہے، چاروں طرف دین سے دوری کا دور ہے، ایسے موقع پر آپ کی اس بڑی سنت کو اپنی زندگی میں اپنانے کے ارادے سے آپ کی کھڑا ہو کر ہمت کر کے آپ کے خواب کو سما دیا اور نام کو لکھا دیا. ہمیں مرتبہ تک کبھی سنتی عند فساد امتی فلا وہ اجر میت شہید، ایک سنت کو میری امت کے اندر جب فساد ہوگا، میری امت میں جب عزت ہوگی، میری امت میں جب جہالت ہوگی، ایسے موقع پر ایک سنت کو آدمی نے مضبوطی سے تھام لیا، اللہ کے سر فرما دے اللہ رب العزت اپنی جانب سے فلا وہ اجر میت شہید 100 شہیدوں کا ثواب اس کے نام آئے ہمارے لکھ دیں. یہ موقع ہے چاروں طرف یعنی جس کو فساد کیا ہوا ہے فساد کہتے کس کو ملا علی فائد رحمۃ اللہ لکھتے ہیں یعنی جس وقت امت سے بلا کام ہو جائے چاروں طرف دیکھو خرافات جن زندگی میں سنت ہے جو رسم و رواج کی سنت ہے چاروں طرف سے سنت ہٹی ہے اور جب سنت ہٹتی بھی بدر آتی ہے چاروں طرف سے کام ہے تو میں جس وقت امت سے بلا کام ہو جائے جس وقت امت سے جہاز کام ہو جائے آج دنیا والوں کو دیکھو
مسلمان کے بچے کو پوچھو بنا ہر چیز کے بارے میں تو علم ہوگا، علم نہیں ہوگا تو خدا کے دن کے بارے میں علم نہیں ہوگا. ابھی تین دن کے رہنا واقع ہے، ایک آدمی کو میں نے پوچھا غزوہ بدر کیوں واقع ہوا، غزوہ بدر واقع کی کا اتنا مشہور تو معروف معرکہ ہے جس میں اسلام اور کفر یہ دنیا میں خدا نے پہلے پسند کی حق کے بات ہے، وہ خاموش ہوگا مجھے پتا نہیں، جس وقت امت میں جہاں کام ہو جا رہے ہیں. اس وقت فرمایا یہ فساد کا زمانہ ہے، اس فساد کے زمانے میں جو آپ کی اللہ تعالیٰ کی سنت کو مضبوط استعمال کر اپنے آپ کو کھڑا کرے گا کہ خدا کے دین کو پھیلانے کے لیے چاہے کسی بھی طریقے سے اس خدا مجھے استعمال کرے اپنی طلب کو ظاہر کرے گا، خدا ہمیشہ ہمیشہ اس کی کامیاب کر دے گا. اس لیے ہمیں آج ارادہ کرنا ہے، اپنے مسلمان کرنا ہے، پوری ہمت کر کے اپنے آپ کو بتانا ہے کہ انسان خدا کے دین کے لیے پیدا ہے کریمۃ اللہ کے لیے تیار ہے، اس لیے بتاؤ ہمت کر کے کون کون سب اس طرح تیار ہے بتاؤ. بولو بھائی راجا پہننے کے لیے بولو بہت خوشی آئی ہوا آسان ہے بولو بھائی بولو بولتے رہو بھائی پتا پڑے کیا بتایا مودی صاحب نے کہ آپ تھوڑا سلم کی محبت لاؤ تم نے ان چیز کا آئے گا کب آئے گا جب تو دس طریقے پر سمان سب بنے گا گھر بیٹھے نہیں آئے گا بھائی سب پھول کے بات کریے ہم تو سمجھے کہ ہم گھر بیٹھے آ جا رہے ہاں اس کے لیے بولو بھائی اس کے لیے چار چار ملنے کے لیے اصل بھی نہیں ہے محنت کرنی ہے مشقت کرنی ہے دن زندگی میں لانا ہے جن کے ساتھ دنیا بھی آئے گی محنت بولو اس کے لیے اور بولو بھائی جیسی جو باپ بھلا آسان فرمائے کرو فرمائے بلانا کیا بولتے تھے میں چار مہینے کی ہاں چار افراد چار مہینے کے بولو بھائی جو ٹوٹا دیا گیا چلو تر والے بولو والے بولو کیا بولے سر گلی بابو کا سفر تو کرا تھا اپنے سمجھا کرا چلو اور بولو بھائی ہم تو بہت ساری جماعتیں چلنے کی سرکار کے طور سے ابھی ایک مہینہ باقی ہے اس کے بعد نکال دیں گی جماعت تو سب بولو بھائی چار چار مہینے کے لیے سب علاقہ کرے بھائی چلنے کے لیے بول سر چلنے کی جماعتیں مسجد نور سے اللہ آسان ہو بھائی اور بولو بھائی چکری ہٹنے کے بعد اس کے بعد اور جانتے بھائی دیکھو دونوں کی جماعت دینی ہے جان نگر دینی ہے گرم گان دینی ہے نندا دن دینی ہے دلی کی جماعت وہاں بھی تقاضے ہیں یہ تقاضے بھی پورے کرنے میرے دوستوں سے یہاں کے بھی تقاضے پورے کرنے ہیں جو ذمہ داری لیتی ہے اس بھی پورے کرنا ہے سوسائٹی سے اللہ آسان کرو اور بولو بھائی جس نے چار مہینے لگا دیے پھر سے ہمت کرے چار مہینے لگا دیے بار بار لگا بار بار لگا بولو بس چلنے کے لیے بولو کس جماعت ہوئی ابھی بہت باقی جماعت ٹھیک ہے سب ارادہ کریں گے کوشش کریں گے بولو بھائی زندگی کے لیے مرد گئے چھوڑے آگ ہوئی پل ہو جائے
आते जिंदगी जमा खुद मुश्किल है। ये परिश्रम भाई इंसान पैसे में निकलता है तो करो पर है कि दिन आया जिंदगी में मोहब्बत है, अल्लाह का डर है, आखिर की फिक्र है। अगर ये नहीं है तो आखिर की फिक्र कहीं नहीं है। हमको तो हर हाल में जाना है, जो पहले से निकला उसको जाना ही जाना है, उसे निकला उसको जाना ही जाना है। क्या सर भाई दूसरा के चला दूसरा सर तुम तो लो तुम्हारे बोलो इंसान जोड़ता रहा है। ये सब किया बना के धरे में आके अपने मुस्लिम चंद्र की नाती जमा तैयार करो बोलो भाई ठीक है। पारा नीचे ये ईमान की परीक्षा है कि कौन भाई जा रहे हैं दूसरे हफ्ते में तो हमारे रूप भी कम पड़ते थे क्यों आते सर बोलो बोलो आप कुछ मगरिब के बाद से जो सुबह में होता था भूखा मसाला तो क्या ना हमेशा की तरह पूरे रमजान के पहले जो होता होता था मगरिब के बाद होगा इस साल जुमेरात भी ऐसे ही سبحان من أحصى كل شيء عددا سبحان من خلق السماوات والأرض سبحان ذي الجلال والإكرام الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخلق كله بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم بديع السماوات والأرض يا ذي الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام أسألك يا الله يا رحمن بجلال وجهك ونور عظمتك اللهم يا رحمن يا كريم يا جار المستجيرين يا عباد من لا عباد له يا سند من لا سند له يا ذكر من لا ذكر له يا كنز الفقراء يا حفظ الضعفاء يا عظيم الرجاء يا منقل الهلكى ويا منجي الغرقى يا محسن يا مجيب انت الذي سجد لك سواد الليل وضوء النهار شعاع الشمس فقبيط الشجر فدليل الماء اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يولمنا حبك اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم اخرج قلوبنا من النفاق واعمالنا من الرياء والسنتنا من الكذب واعيننا من الخيانه فانك تعلم خائنه الاعين وما تخفي الصدور اللهم اطهر قلوبنا من غيرك ونظر قلوبنا بنور معرفتك يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطاؤں سے گزر فرما سیاد کو مبتلا سے مبتل فرما بلا تم نے اپنے فضل سے اپنے کرم سے رمضان کا مہینہ عطا فرمایا تھا بلا ہم ناقدرے نکلے بلا ہم ناقدرے نکلے بلا ہم نے رمضان کی یوں گوا دیا اے بلا بے شکم کی تمہاری مشکل ہے بلا ہماری غلطیوں کو معاف فرما دے ہماری تفتیشوں کو معاف فرما دے ہماری رحمتوں کا فیصلہ فرما دے ہماری یہ مغفرتوں کا فیصلہ فرما دے بولا بولا ہم سے تو کوئی عمل نہیں ہوا تو تیرے سامنے پیش کر سکے بولا اللہ تم نے فضل و کرم ہماری مغفرت فرما دے یا اللہ پھر عصر کی اخری گھڑیاں چل رہی ہیں چل رہی ہیں
مولا تم انعام سے مالا مال فرما دے کہ اللہ مقصد کا پروانہ عطا فرما دے, جہنم سے خلاص نصیب فرما دے, بڑا جہنم سے خلاص نصیب فرما دے, بڑا اگر عباد الرحمان کی صفات ہے تو جہنم سے پناہ مانگا کرتے دے, ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما, ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما, اے مولا جہنم سے ہماری حفاظت فرما دے, مولا جس کو تیز کا تان ہوگا کہ اللہ دنیا والے خوشی کے مارے جھوم اٹھیں گے تو اس تان میں مولا اس کو پکار شروع ہو جائے گی, مولا رمضان کا مہینہ ہمارے لیے انعام کا مہینہ تھا, اے مولا ہم نے اس کی قدر نہیں کی, مولا ویسے بندہ قدرے نکلے, اے مولا شریف ہماری ناقدری کو معاف فرما دے, اے مولا ہماری ناقدری کو معاف فرما دے, کہ اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما دے, ہمارے عیسیٰ قاری کی مغفرت فرما دے, پوری امت کی مغفرت فرما دے, ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما دے, ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما دے, اے مولا کریم یا اللہ آپ نے صلی اللہ علیہ کی اللہ قرآن کا کچھ حصہ ہمیں نصیب فرما, آپ نے صلی اللہ علیہ کی قرآن اور فکر کا کچھ حصہ ہمیں نصیب فرما, ہم جیسا شوق اور ولولا نصیب فرما, ہم جیسا شوق اور ولولا نصیب فرما, کامل اسلام والی زندگی اور کامل ایمان والی موت نصیب فرما, کامل اسلام والی زندگی اور کامل ایمان والی موت نصیب فرما, مولا آپ کی رضا نصیب فرما, مولا آپ کی رضا نصیب فرما, اسلام کو غلبہ عطا فرما, اسلام کو غلبہ عطا فرما, مسلمانوں کی نصرت فرما, مولا امت رہبر تو کھل چکی ہے, اللہ خود کی رہبری فرما دے, امت کا ہاتھ تھام لے, اے مولا پوری دنیا سے ہم ستائے ہوئے ہیں, مولا تیرے در پر آئے ہیں پر تو نے بھی ہم کو ٹھکرا دیا, مولا ہم کچھ بچی مارے کدھر جائیں گے, مولا دشمنوں کو تانے کا موقع مل جائے گا کہ مسلمانوں کا خدا کوئی نہیں ہے, اے مولا اس تانے کی امت کی حفاظت فرما دے, امت کی مدد فرما دے, امت کی نصرت فرما دے, امت کو فتنوں سے محفوظ فرما دے, امت کو فتنوں سے محفوظ فرما دے, مولا غریب قربانی کے بعد امت کے وجود میں امت وجود میں آئے گی, اے نبی نے قربانی دی ہے اس امت کے خاطر, صحابہ نے قربانی دی ہے اپنے بچوں کے نئے بچوں کو یتیم کیا ہے, صحابہ نے اپنی عورتوں کو بیوہ کیا ہے, اللہ نے 70-70 صحابہ نے اپنی گردنوں کو بٹوایا ہے, امت ساری جنت سے پہنچنے والی بن جائے, مولا امت فتنوں میں گر چکی, امت مصیبتوں میں گر چکی, مولا تیری رحمت کے رشتے دار کو امت کی حفاظت فرما دے, امت کی حفاظت فرما دے, جلد امت کو غلط رہبر مل چکے, جلد رہبر کی شکل میں امت کو رہبر مل چکے ہیں, مولا امت کی رہبروں کی حفاظت فرما دے, امت کی رہبروں کی حفاظت فرما دے, جلد علماء حق کی اللہ علماء حق کی حفاظت فرما دے, جلد تمام دینی مراکز کی حفاظت فرما دے, جلد مدارس کی خانگاہوں کی تبلیغ جماعت کی حفاظت فرما دے, جلد امت کی اللہ دین کو بن بوگی اللہ رب کی ترقی عطا فرما دے, امت کی حفاظت فرما دے, امت کی نصرت فرما دے, جلد ہماری زندگی میں سنت کو پیدا فرما دے, ہماری زندگی میں سنت کو پیدا فرما دے, جلد رمضان کی آخری گھڑیاں چل رہی ہے, اے مولا کریم یا اللہ ہم نے قدر نہیں کی, مولا تو اپنے فضل و کرم سے اللہ اس کی نماز سے ہمیں مالا مال فرما, دنیا آخرت کی نعمتوں سے مالا مال فرما, دنیا آخرت کی عزتوں سے مالا مال فرما, یا اللہ امت کی اور یا اللہ ہمارے اپنی امت کی آخری کی حسد سے شریروں کی شرارت سے تینوں کے فتنوں سے قبیلوں کی قباطت سے اللہ ہمارے پوری امت کی حفاظت فرما, اللہ پوری امت کی حفاظت فرما, یا اللہ ہمارے اللہ ہمارا اپنے ساتھ اس طرح کی خدمت کے پیش ہوتے ہوں گے, مولا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آج خبر میری امت کی ریکارڈ میں ہے, اے مولا ہمیں معاف فرما کر اپنے ساتھ اس طرح کو راضی فرما دے, یا اللہ امت کی مغفرت فرما دے, امت کے مرحومین کی مغفرت فرما دے, یا اللہ جو بیمار یا اللہ جو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما, یا اللہ جو مقروض ہے اللہ ان کے قرضوں سے شکر گزاری عطا فرما, یا اللہ جو بے روزگار ہے اللہ ان کے حلال پاک روزی کا انتظام فرما, یا اللہ جو یا اللہ بغیر یا اللہ بغیر کسی گناہ کے جڑوں میں اللہ محفوظ ہے, یا اللہ ان کے پتر کی تقدس پیدا فرما, یا اللہ اپنے ذات و سلام کے سچے شکر میں اپنے فضل و کرم سے ہمارے دعاؤں کو قبول فرما, ربنا تقبل منا, ربنا تقبل منا, ربنا تقبل منا, یا اللہ یہی الفاظ تھے ابراہیم خلیل اللہ نے بیت اللہ کی تعمیر کے بعد دعا مانگی تھی, اسی دعا پر اپنے استعمال کیا تھا, بنا تم نے بیت اللہ کی کام قبول کر لیا, بنا انجلا الفاظ ہم کہتے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.